بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، آپ کو پاک سٹریٹ چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو علم ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پوسٹل ووٹ حاصل کرنے کا طریقہ کار اور اس کی لاسٹ ڈیٹ مقرر کر دی ہے۔ اس کے مطابق 5 جولائی 2018 آخری تاریخ ہے۔ آپ اپنے اپلیکیشن 5 جولائی 2018 تک حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوستو کیا ہے کہ آپ کو کس طرح یہ ووٹ حاصل کرنا ہے، آپ نے کس طرح فارم فل کرنا ہے، اپلیکیشن فارم کس طرح ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، سب کچھ آپ کو اس ویڈیو میں دیکھنے کو ملے گا۔ جو نئے دوست اس چینل پہ ہیں ان سے گزارش ہے وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی لازمی پریس کریں تاکہ ان کو بھی اس طرح کی مفید معلومات شیئر ہوں۔ تو اب چلتے ہیں اس ویڈیو کی طرف۔ ویڈیو میں پہلے آپ کو بتاؤں گا کہ کون سے پرسن ایلیجیبل ہیں۔ دوستو، ڈسیبل پرسن جو کہ نہیں چل پھر سکتے اور ان کے پاس ڈسیبل سرٹیفکیٹ ناظرہ کا بھی ہے، وہ بھی اس قابل ہیں کہ وہ اپنا ووٹ پوسٹل بیلٹ پیپر حاصل کر سکیں اور پھر ڈاک کے ذریعے اپنا پوسٹ کاسٹ کر سکیں، ووٹ کاسٹ کر سکیں۔ یعنی ایسے افراد جو چل پھر نہیں سکتے، بہت مجبور ہیں، ان کی ڈسیبلٹی ہے، ان کے پاس ناظرہ کا ڈسیبلڈ سرٹیفکیٹ بھی ہے، وہ یہ فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ دوست جو کہ آؤٹ سائڈ سٹیز ہیں، جیسے کچھ اسٹوڈینٹس ہیں وہ شہر سے باہر اسٹڈی کر رہے ہیں اور وہ نہیں آ سکتے الیکشن کے موقع پر، اور انہوں نے ووٹ بھی لازمی کاسٹ کرنا ہے کیونکہ یہ ایک فریضہ ہے، اپنے اپنا حق لازمی ادا کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ اپلیکیشن دیں ریٹرننگ آفیسر کو اور آپ اپنا بیلٹ پیپر حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ایسے افراد جو جن کی پولنگ کے دن ڈیوٹی ہوگی، پولنگ سٹاف جو ہوگا، یعنی پریزائڈنگ آفیسر، ریٹرننگ آفیسر، اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر یا پولنگ آفیسر جو بھی ہوں گے، وہ بھی یہ فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں۔ پولنگ سٹاف کو 5 جولائی سے پہلے یہ فارم جمع کرانا ہوگا، اور یہ ہے کہ ان کی ڈیوٹی بھی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے کہ 5 جولائی سے پہلے ڈیوٹیز کا بھی علم ہو جائے گا کہ ان کی کون کون سی کہاں کہاں ڈیوٹیز ہے۔ تو اس سلسلے میں ان کو یہ فیسلٹی اویلیبل ہوگی۔ اس کے علاوہ پولیس سٹاف کی بھی ڈیوٹیز مختلف جگہ پہ ہوتی ہے، بعض اوقات تو ڈیفرنٹ ڈسٹرکٹس میں بھی ہوتی ہے، وہ بھی اس فیسلٹی کے لیے اویلیبل ہوں گے کیونکہ وہ اپنے ایریا میں نہیں ہوں گے، اس سلسلے میں وہ بھی پوسٹل بیلٹ پیپر کے ذریعے اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ تو دوستو، یہ وہ افراد ہیں کہ جو یہ فیسلٹی اویل کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ لوگ جو سٹی سے باہر ہیں، جو مزدور ہیں، اور پولنگ سٹاف جس میں پریزائڈنگ آفیسر، اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر، پولنگ آفیسر اور پولیس سٹاف وہ افراد جو کہ جن کی ڈیوٹی آؤٹ سائڈ دا کانسٹیٹیوشن، یعنی اس حلقے میں جس ڈیوٹی نہیں ہوگی، اس ایریے میں ڈیوٹی نہیں ہوگی، یعنی اس جگہ جہاں پہ ان کا ووٹ کاسٹ ہے وہاں پہ اگر ان کی ڈیوٹی نہیں ہے، تو وہ پھر اپنا ووٹ یا بیلٹ پیپر جو کہ پوسٹل ہے اس میں اپنا پوسٹل کارڈ کے ذریعے، پوسٹل ووٹ کے ذریعے اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے۔ دوستو، جن کو یہ پوسٹل ووٹ پرووائڈ ہوگا ان کو دوبارہ پوسٹ ووٹ کام کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ ایک طریقہ کار ہوگا، الیکشن کمیشن ریٹرننگ آفیسر ہوگا، آپ کو بیلٹ پیپر پوسٹل دے گا۔ اس کے علاوہ یہ نہیں ہے کہ آپ ڈبل کاسٹنگ کریں اور اس جگہ پہ آپ کاسٹ کریں۔ تو دوستو، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے یہ فارم کیسے حاصل کرنا ہے، آپ نے کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ دوستو، اس سے پہلے یہ آپ کو لاسٹ ڈیٹ 10 تاریخ تک دوبارہ آپ نے اپنا ووٹ کاسٹ کر کے جمع بھی کرنا ہے۔ 10 جولائی 2018 اس کی لاسٹ تاریخ ہے، یعنی اس تاریخ کو آپ اپلیکیشن فارم پہلے جمع کریں گے 5 جولائی تک، اس کے بعد آپ کو پوسٹل بیلٹ پیپر پرووائڈ ہوگا آپ کے ایڈریس پہ۔ 10 جولائی 2018 تک آپ نے جمع کرانا ہے۔ ہاؤ ٹو ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم، آپ نے اپلیکیشن فارم کیسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، www.ecp.gov.pk پہ اپلیکیشن فارم اویلیبل ہے، وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں، یا ڈسکرپشن میں میں نے آپ کو دے دیا ہے لنک، وہاں سے بھی آپ سمپلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ نیچے ڈسکرپشن میں آپ لنک دیکھیں گے، وہاں پہ آپ کو اپلیکیشن فارم کا لنک دیا جائے گا، وہاں پہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ فارم بہت ایزی ہے، یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے،
فارم آف اپلیکیشن فار پوسٹل بیلٹ دا ریٹرننگ آفیسر، اپنے ریٹرننگ آفیسر کو آپ اپلیکیشن لکھیں گے، ریٹرننگ آفیسر جس ایریا کا بھی ہوگا اس کا وہاں پہ یہاں اس کا نام لکھیں گے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے آئی اس کے بعد ڈیش ڈیش، یعنی آپ نے اپنا نیم لکھنا ہے، سن آف اپنے والد صاحب کا نام لکھنا ہے اور اپنا ایڈریس لکھنا ہے، پھر کیا کرنا ہے الیکٹرک کا رول آف دا الیکٹرک ایریا اپنے ہلکے کا نام لکھنا ہے، اور جہاں پہ نیم ہے نمبر آف کانسٹیٹینٹ ٹو دا کاسٹ، یعنی جس ایریا میں آپ نے کاسٹ کرنا ہے، ایک تو صوبہ اسمبلی کا ہوگا دوسرا این اے کا ہوگا، یعنی دو آپ کو بیلٹ پیپر دے جائیں گے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے وہ سب کچھ پلیز سینڈ می دا پوسٹل بیلٹ پیپر، یعنی اس یہاں پہ آپ نے تین لکیریں جو لگی ہوئی ہیں یہاں پہ آپ ایڈریس لکھیں گے جہاں پہ آپ نے سینڈ کرنا ہوگا اور آپ نے فارورڈ کر دینا ہے، اور نیچے آپ نے اپنا لازمی سگنیچر بھی کرنا ہے اور شناختی کارڈ بھی لکھنا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پوسٹل بیلٹ پیپر کے بارے میں، مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل پاکسٹیٹ کو سبسکرائب کریں، اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ اس طرح کی مفید معلومات آپ تک سب سے پہلے شیئر ہوتی رہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ تو ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیوز میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔